करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो अब डेफिसिट में नहीं है। इंटरेस्ट रेट को कम करेंगे तो इंडस्ट्री लगेगी। अगले 2 साल जॉब्स देने के काबिल पाकिस्तान नहीं है। सिर्फ आपकी जो स्टॉक मार्केट के जो है वो बड़े प्लेयर्स को फायदा है, इससे गरीब को कोई फायदा नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर हसन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नवंबर के एंड तक की मैंने सोचा कि आपके साथ मईशत की अपडेट आपके साथ शेयर कर ली जाए और क्या ट्रेंड्स है मईशत के। तो कोई खातिर खा इस्तेहकाम नजर तो नहीं आता, लेकिन बेहतरी अगर आप ये कहते हैं तो बेहतरी भी नजर नहीं आती। लेकिन टेक्निकल टर्म्स में अगर मैं बात करूं तो उसमें करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो अब डेफिसिट में नहीं है। और आप पूछेंगे कि सरप्लस में है, तो सरप्लस में तकरीबन $9 मिलियन आप कर लें तो इतना ही सरप्लस है। यानी यूं समझ लीजिए कि डेफिसिट में तो नहीं कह सकते, लेकिन आप इसको सरप्लस जो कहेंगे तो वो बहुत मामूली हद का है, जिसको आप ये नहीं कह सकते कि इकोनॉमिक एक्टिविटी के हवाले से कोई खुश आइंद बात है। ये मैं बिल्कुल नहीं कह सकता। इसी तरीके से अगर आप ये कहें कि इस परफॉर्मेंस के मुताबिक जो मैं आपके साथ जो रिव्यू शेयर भी करूंगा उससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि जो पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के बाद जो मामला इस टाइम पर हैं वो फ्रीजिंग की सिचुएशन है। अच्छा, फ्रीजिंग की सिचुएशन कैसे है वो मैं आपको अर्ज करता हूं, लेकिन जो हालात मैंने आपको बताया, जब करंट अकाउंट डेफिसिट का मामला जब आपने समझना है तो वो यूं समझ लें कि करंट अकाउंट डेफिसिट या करंट अकाउंट जो है वो इम्बैलेंस तब होता है जब आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही हो, या इंपोर्ट्स हो रही हो या एक्सपोर्ट्स हो रही हो। तो इस हवाले से आपकी जो है वो एक्सपोर्ट्स भी खातिर खान नहीं है, इंपोर्ट्स जो है वो भी आपकी खातिर खान नहीं है, और बहुत सारी चीजों पर पाबंदी है। जब आपकी इन चीजों के ऊपर पाबंदी होगी, इसका मतलब है यहां पे इंडस्ट्री नहीं है, तो बहुत सारे मटेरियल्स इधर से इंपोर्ट नहीं हो रहा और लग्जरी आइटम्स भी इंपोर्ट नहीं हो रही, तो बाइंग पावर भी नहीं होगी। और जब बाइंग पावर नहीं होगी तो जाहिर सी बात है, जब किसी तरह से इंडस्ट्री की ग्रोथ नहीं हो रही होती तो करंट अकाउंट डेफिसिट भी नहीं जाता, तो करंट अकाउंट जो है वो स्टैग्नेंट हो जाता है, यानी रुक जाता है। सो इस तरीके से जो मैं सिचुएशन बता रहा हूं, इसके एनालिसिस के मुताबिक अगले 2 साल जो है वो जॉब्स देने के काबिल पाकिस्तान नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का जो पॉलिसी रेट है वो 22 पर है, जो कि ऑल टाइम हाई है। और इसको अगर आपने तकरीबन 9-10 पर लेकर जाना है तो कोई तसल्ली हो सकती है, यानी इन्फ्लेशन के मामले में आप किसी को तसल्ली दे सकते हैं, IMF को तसल्ली दे सकते हैं कि इन्फ्लेशन अगर आप पॉलिसी रेट 9-10 पर लेकर जाएं, तो अगर वहां नहीं जाता तो अफरात ज़र जो है वो तकरीबन आपको, मैं टोटल कर रहा हूं, मैं आपको डिवाइड नहीं बता रहा, अफरात ज़र फूड की अलग से होती है, FMCGs की अलग से होती है, टोटल अफरात ज़र जिसको इन्फ्लेशन कहते हैं वो तकरीबन नियर अबाउट जो है वो 40%, तो आप ये वैसे कहते हैं, लेकिन फूड इन्फ्लेशन आपकी जो है, जो गंदम हो गया, आपकी कपास हो गई, आपकी बाकी सारी चीजें हो गई, ये जो भी मामला थे पाकिस्तान में उनके रेट्स जो हैं वो ऑल टाइम हाई चल रहे हैं, जिसका आम आदमी को सिवाय नुकसान के कुछ नहीं है। आपकी यानी जैसे नवाज शरीफ साहब कह रहे थे और अपने रोने रो रहे थे कि उनके दौर के अंदर वो सारा कुछ था, यही सेम सिमेट्री थी जो बढ़ती गई। उनके दौर में कुछ नहीं हुआ था, उनके दौर के अंदर कार्टेल बने, उनके दौर में माफिया बने, उनकी दौर से ही जो है वो आपकी जो कॉटन बेल्स थी वो जनूबी पंजाब में मुंतकिल हुई, बड़े बड़े खिलवाड़ हुए, बड़े बड़े कार्टेल हुए। और आपको पोल्ट्री का मामला भी पता है कि उसकी कार्टेलाइजेशन के पीछे किसका हाथ था। खैर, इस बात पे मैं डिस्कस करने अभी यहां नहीं बैठा, आपके सामने ये जैसे मैंने अर्ज की कि 2 साल अगले पाकिस्तान जॉब देने की पोजीशन में है नहीं, क्योंकि इंडस्ट्री नहीं है। उसके आगे आ जाते हैं कि अगर अब देखना यह है कि जो भी गवर्नमेंट होगी तो क्या वो कोई ऐसे असबाब बना रही है, क्या ऐसा मंशूर है, कोई पॉलिसी बनाई है, क्या प्लान दिया है जिसकी बेस के ऊपर जो है माशी तौर पर बेहतरी की कोई तसल्ली या कोई थोड़ी सी तसल्ली दी जा सकती है। तो ऐसा फिलहाल नजर नहीं आ रहा, और ना सियासी जमातें कोई ऐसा मंशूर बना रही हैं जिससे बेरोजगारी, महंगाई और जो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है वो मुकम्मल तौर पर नापैद हो गई है। अच्छा, अब इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी नहीं है तो इसके मुताबिक जो है उसका रिवाइवल की सिमत के अंदर या रिवाइवल की डायरेक्शन या प्लान किसी भी जमात ने शेयर किया नहीं, अभी तक पॉजिटिव किसी ने भी शेयर नहीं किया। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं करना चाहता हूं, क्रक्स ऑफ द मैटर इज कि इंटरेस्ट रेट को कम करेंगे तो इंडस्ट्री लगेगी। जब तक आपका इंटरेस्ट रेट जो है वो बड़ा रहेगा तो इंडस्ट्री नहीं लगेगी और अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी।
تو بہت زیادہ ڈیٹیل میں جانے کے بجائے میں نے آپ کے سامنے چند چیزیں آپ کے سامنے میں نے پیش کر دی. موٹی موٹی چیزوں کے اندر میں آپ کے سامنے کچھ رپورٹس شیئر کر دیتا ہوں. وہ یہ کہ آل ٹائم ہائی جس طریقے سے جس طرح ہر چیز کو سکویز کیا گیا اور ہر چیز کے بزنس جو ایکٹیویٹی ہے وہ آپ یوں سمجھ لیں کہ فریز کر دی گئی. یہ کوئی پازیٹیو انڈیکس نہیں ہو سکتا. گروتھ کے اندر ہوگا تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ یا کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر اتار چڑھاؤ آئے گا نا. تو جب اتار چڑھاؤ ہی نہیں ہے تو کیا ہوگا؟ تو اگر میں چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کے ساتھ موٹی موٹی باتیں رکھ دیتا ہوں وہ یہ کہ جیسے آپ کا KSE 100 انڈیکس جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ پازیٹیو اکنامک سگنل اور ریکوری انڈیکیٹرز کی وجہ سے جو اس نے مارکیٹ کو ٹریگر کیا ہے تو وہ 100 انڈیکس کے اوپر پہنچ چکا ہے. اسی طریقے سے جو اگر آپ دیکھیں تو جو PSX ہے وہ 33% یعنی 33% کے قریب نومبر تک رہا اور اس نے یعنی آل ٹائم ہائی تقریباً آپ 6% کر لیں یعنی 58,199 پوائنٹ مارک کیے، یعنی آپ آل ٹوگیدر آپ جو ہے وہ 600 کی بلند ترین سطح اور 700 کی بلند ترین سطح بھی اس نے عبور کی. اس سے صرف اور صرف آپ کی جو سٹاک مارکیٹ کے جو ہے وہ بڑے پلیئرز کو فائدہ ہے، اس سے غریب کو کوئی فائدہ نہیں ہے. یعنی غریب آدمی جو ہے اس کو صرف اور صرف انفلیشن سے لینا دینا ہونا چاہیے، یعنی کیونکہ پرائس مسلسل بڑھ رہی ہے تو اس کی وجہ سے غریب کو امپیکٹ کوئی بہتر آنے والا نہیں ہے. امیر کو مزید فائدہ ضرور ہوا ہے اور ہوتا جا رہا ہے. اور یہ یاد رکھیے کہ انٹرم گورنمنٹ سے اس ٹائم کا آپ کا جو اشرافیہ ہے، آپ کا جو امیر طبقہ ہے، آپ کا بڑا بزنس مین، چھوٹا بزنس مین نہیں، میں اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز والے کو بزنس مین ہی نہیں کہہ رہا، میں اس کو اشرافیہ کو کہہ رہا ہوں جو انویسٹرز ہیں وہ بہت خوش ہیں جی. اچھا، اسی طریقے سے جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ IMF کی طرف سے جو سٹاف لیول ریویو ہے، کیونکہ ساری باتیں آپ مان رہے ہیں اور غریب کو جو آپ کوئی فائدہ نہیں دے رہے، امیر کو آپ فائدہ دے رہے ہیں، چنانچہ جو سٹاف لیول ریویو ہے اس کے مطابق اس لیے اچھا آنا تھا کیونکہ پہلے اب بجلی سے جو ہے وہ آپ نے لوگوں کی چیخیں نکلوا دی، اب وہی جو ہے وہ آپ نے گیس سے اور LPG سے پیسہ نکال لیا اور زیادہ بل آپ نے ٹھوک کر کے تو آپ نے ان کی ڈیمانڈ پوری کر دی. چنانچہ سرکولر ڈیٹ ہو یا IPPs کی مد میں جو پیسہ ہو وہ IMF کے مطابق ریویو میں چل رہا ہے. تو اس سے جو ہے وہ IMF کا ٹیکنیکلی بہتر ریویو ہے اور نومبر میں جو ہے وہ مارکیٹ جو کانفیڈنس ہے وہ بہتر ہوا ہے. اب اس کے اندر جو ریفارمز ایکسچینج کمپنیز کی ہوئے ہیں اس میں ریڈکشن آئی ہے. ایلیسٹ ٹرانزیکشنز ہیں، ایکسچینج ریٹ ہے اس میں وہ تھوڑے سے بہتر آئی ہیں، مطلب اس میں ٹرانزیکشن کے اندر ایلیسٹ قسم کی ٹرانزیکشن نہیں ہوئی، وہ اس میں کافی حد تک بہتری آئی ہے. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کا جو ٹرینڈ ہے وہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو اس میں کوئی گروتھ خاص نہیں ہے، تقریباً 1.1% کی آپ یوں سمجھ لیں کہ سپٹمبر 2023 تک جو ہے وہ رہا ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ کیونکہ مسلسل ڈکلائن چل رہا تھا تو اس سے یعنی آپ 16 مہینے کی شہباز شریف کی گورنمنٹ کو صرف تف کرنے کے بجائے کچھ نہیں کر سکتے کیونکہ مسلسل جو ہے وہ ڈکلائننگ سچویشن رہی. اب آ کے فریزنگ سچویشن ہے، یعنی آپ بڑھ نہیں رہے آپ لیکن معاملات اچھے بھی نہیں ہیں. اسی طریقے سے جو ایکسچینج ریٹ ہے اس کے اندر اس کی سپلائی ڈسٹریبیوشن ہو گئی، ریموول آف امپورٹ ریسٹرکشن ہے، امپروو ڈالر لیکوڈیٹی کنٹریبیوشن ہے. ڈالر پاکستان کے پاس ہے نہیں تو سچویشن میں آپ کو کیا اچھی بتا سکتا ہوں، پاکستان کے پاس ڈالر ہے نہیں، مانگنے کے لیے ہم ہر جگہ جا رہے ہیں اور مسلسل مانگتے جا رہے ہیں، ڈالر مانگ رہے ہیں اور اس کے منگتا پالیسی کے علاوہ میں اس کو کوئی پالیسی کہہ نہیں سکتا تو مانگتے چلے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے جو ٹریکٹرز ہوگی، ٹریکٹر کی سیلز ہو گئی، پھر اس کے اوپر جو ہو گیا پھر ڈیپ ہو گئی، اس کے اندر تھوڑا سا سلائٹ بہتری آئی ہے ربی کراپس کے اوپر اور یہ ساری چیزوں کے اوپر ایگریکلچر کے اندر، کیونکہ میجر فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اب تک نہیں آئی. تو جب تک وہ نہیں آئے گی اس تک بہتری نہیں آئے گی. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ معاملہ کیسے بنے گا. اگر جو فسکل فرنٹ کے اندر اگر میں باقی چیزوں کو دیکھ لوں کہ ہیلتھ گروتھ کیا ہے، ریونیو کیا ہے، آؤٹ پلیس گروتھ کیا ہے، ایکسپینڈیچر ڈیورنگ دا فرسٹ کوارٹر کیا ہے، سو ٹیکس اور نان ٹیکس کلیکشن جو کنٹریبیوٹ کیا ہے اس نے اس میں ٹوٹل ریونیو جو ہے وہ اس لیے بڑھ رہا ہے کیونکہ آپ سے ٹیکس تو کھینچ کے لیے جا رہے ہیں، سو وہ بہت زیادہ رائز پر ہے. غریب آدمی کا کوئی لینا دینا ان سارے کاموں سے نہیں ہے. سو اب اس کے سامنے جیسے میں نے آپ کے سامنے یہ پیش کر دی ساری رپورٹ، اور GDP جو ہے وہ کسی صورت میں آپ کے سامنے ابھی تک شیئر نہیں کر سکتا کیونکہ ایسا نمبر نہیں ہے جسے میں آپ کے سامنے شیئر کر سکوں.
اور باقی رہی جو ہے وہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے، تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو جو ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ اسی وقت تک کنٹرول رہتا ہے جب تک آپ کی گروتھ ہوتی ہے، تو جب گروتھ ہی نہیں ہے تو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی نہیں ہوگا، تو ابھی ملینز میں بہتری ہے، تو اس کو آپ فریزنگ سچویشن کہتے ہیں۔ اس سے نکلنے کے لیے فوری طور پہ پولیٹیکل ڈسپلن بہتر کرنا ہوگا، اور پھر اس کے بعد جو ہے تاکہ ملک کے اندر جو ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی ان پٹ ہوگی، پروڈکشن ہوگی، پروڈکشن ہوگی تو مینوفیکچرنگ ہوگی، مینوفیکچرنگ ہوگی تو گروتھ ہوگی، گروتھ ہوگی تو ان امپلائمنٹ ختم ہوگی، اور اس کے علاوہ پاکستان کی اگر آپ معاشی صورتحال بہتر کہیں تو بہتر میں صرف اس لیے کہہ سکتا ہوں، فریزنگ کہہ سکتا ہوں، بہتر نہیں کہہ سکتا۔